वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, हार से कभी मत घबराएं। ज़िंदगी की इस तवील और कठिन जद्दोजहद में हारने वाले वो लोग नहीं होते जो गिर जाते हैं या जिन्हें वक्ती तौर पर नाकामी का सामना करना पड़ता है, बल्कि असल में हारने वाले और पीछे रह जाने वाले वो लोग होते हैं जो हालात से समझौता करके अपनी कोशिश छोड़ देते हैं और वहीं रुक जाते हैं। आज की ये खुसूसी वीडियो इन तमाम लोगों के लिए है जिनका ताल्लुक़ बुर्ज दल एक्वेरियस कुंभ राशि से है। पिछले काफ़ी अरसे से मुझे मेरे वीडियोस के कमेंट्स में और ज़ाती पैगामात के ज़रिए बेशुमार लोग मुसलसल अप्रोच कर रहे थे कि ज़ोहल की 60 के हवाले से कुछ बताएं, क्योंकि अब इसके सिर्फ 11 या 12 महीने बाकी रह गए हैं। बहुत से लोगों के दिलों में ये खौफ बैठ गया है कि 60 का ये आखिरी मरहला उतरता हुआ दौर क्या कोई नया तूफ़ान लेके आएगा। क्या ये कोई ख़तरनाक वक्त है। लोग मनफी बातें बहुत जल्द सुनते हैं और इन पर यकीन भी कर लेते हैं, और ये कहने वाले भी बहुत हैं कि 60 बड़ा ख़राब करती है, बड़ा नुकसान देती है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। ख़ास तौर पर जब 60 उतर रही होती है तो ये इंसान को बहुत कुछ देकर जाती है। आज मैं आपको सितारों और नक्षत्रों की गहराई में ले जाकर ये समझाऊंगा कि आने वाले ये 11 महीने आपके साथ क्या कमाल करने वाले हैं और आपको किन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है। लिहाजा इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये 15 मिनट आपकी सोच और आपके आने वाले कल को बदल सकते हैं। दोस्तों, अगर हम नजूमी इल्म की बात करें तो इस वक्त ज़ोहल अतारद यानी बुध के नक्षत्र में सफ़र कर रहा है। बुध ज़ोहल का दोस्त है और ये सूरत हाल 19 अक्टूबर तक बरकरार रहेगी, जिसके बाद ज़ोहल अपने ही नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद में आ जाएगा। इसके साथ 27 जुलाई को ज़ोहल के रुजत पसीर रेट्रोग्रेड होने का भी वक्त है। अब इसका आपकी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, तो सबसे पहले ये जान लें कि आपकी कुंडली में ज़ोहल इस वक्त आपके दूसरे घर में बैठा है और ज़ोहल की 3 नज़रें होती हैं, तीसरी, 7वीं और 10वीं। ज़ोहल की तीसरी नज़र आपके चौथे घर पर, 7वीं नज़र आपके 8वें घर पर और 10वीं नज़र आपके 11वें घर पर पड़ रही है। चूँकि इस वक्त ज़ोहल अतारद के नक्षत्र में है तो वो बुध के घर का फल भी लेगा, क्योंकि जो सियारा जिस नक्षत्र में बैठता है इसे इसके मालिक की मर्ज़ी भी शामिल करना पड़ती है। दूसरी तरफ मुश्तरी जुपिटर भी इस वक्त अपने आला मुकाम पर है और इसकी नज़र भी वहाँ पड़ रही है। इन तमाम सितारों की इस पेचीदा लेकिन खूबसूरत चाल का सबसे बड़ा और पहला फ़ायदा एक्वेरियंस की इनकी शादीशुदा ज़िंदगी को होने वाला है, जो काफ़ी अरसे से फैमिली प्लानिंग का सोच रहे थे। आपके लिए औलाद के हवाले से बेहतरीन वक्त है। इसी तरह चूँकि अतारद अकल, शऊर और जहानत का सियारा है, इसलिए तालीम के मैदान में ये 11 महीने आपके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। आपका फोकस बढ़ेगा, आपकी ज़हनी सलाहियतें अरूज पर होंगी। अगर आप खुद एक तालिबे इल्म हैं या फिर टीचिंग, कम्युनिकेशन, काउंसलिंग के शोबे से वाबस्ता हैं तो 9 अक्टूबर तक का वक्त आपके लिए शानदार कामयाबियां लेके आ सकता है। लेकिन जहाँ कुछ मस्बत होता है वहाँ ज़ोहल हमें कुछ एहतियातों का भी पाबंद करता है। चूँकि ज़ोहल आपके दूसरे घर में है, जो कि आपके चेहरे, गले और दांतों की नुमाइंदगी करता है। तो ज़रा पिछले कुछ अरसे पर गौर करें। 29 मार्च साल 2025 के बाद से क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपको बार बार गले की ख़राबी का सामना करना पड़ रहा हो? क्या आपको सांस का मसला हो या बार बार नज़ला, ज़ुकाम और खांसी ने आपको तंग किया? क्या आपके दांतों में कोई तकलीफ़ उभर कर सामने आई, या फिर आपने महसूस किया हो कि आपकी खुराक बहुत कम हो गई है और आपका खाना पीने को दिल नहीं कर रहा? ये सब ज़ोहल के दूसरे घर में होने की अलामात हैं। इसके साथ साथ ज़ोहल की नज़रें आपके चौथे और 8वें घर पर हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोगों को अपने पट्ठों में खिंचाव, टांगों और पैरों में दर्द या जोड़ों की तकलीफ़ का सामना करना पड़ सकता है। कुछ लोगों के साथ ऐसा भी होगा कि वो कोई काम बड़े शौक़ से कर रहे थे, लेकिन अचानक बिना किसी ठोस वजह के इनका इस काम से दिल उचाट हो गया और उन्होंने इसे अधूरा छोड़ दिया। दोस्तों, अगर आप सफ़र कर रहे हैं या ट्रैवलिंग के शौकीन हैं तो आपको अपने खाने पीने का बेहद ख्याल रखना होगा। मैदे के मसाइल से बचने के लिए सादा ग़िज़ा का इस्तेमाल करें और अपने गले और दांतों की सेहत पर कोई समझौता ना करें। अब मैं कुछ लोगों के इन शकूक व शुबहात की बात करना चाहता हूं जो ज़ोहल की 60 के हवाले से फैले हुए हैं। लोग अक्सर आकर कहते हैं कि ज़ोहल ने हमारी ज़िंदगी तबाह कर दी, सब कुछ ख़राब हो गया। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ज़ोहल से बड़ा उस्ताद नहीं है। 60 के ये 7 साल और इसके 3
مراحل آپ کو ایک سبق سکھانے آتے ہیں۔ یہ آخری 3 مراحل جو سال 2027 کے وسط تک مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے، یہ آپ کو ذمہ داری اور نظم و ضبط سکھا رہے ہیں۔ لوگ زندگی میں چل کرنا چاہتے ہیں، وہ محنت نہیں کرنا چاہتے۔ وہ ایک دن جم جاتے ہیں، 2 دن چھوڑ دیتے ہیں، وہ کاروبار شروع کرتے ہیں لیکن مستقل مزاجی نہیں دکھاتے۔ اور یاد رکھیں کہ ذہل محنت اور ڈسپلن کا سیارہ ہے۔ جس دن آپ اپنی زندگی میں ڈسپلن لے آئے، جس دن آپ نے مسلسل ایک ہی کام کو پوری ایمانداری اور لگن سے کرنا شروع کر دیا، چاہے وہ روزانہ ویڈیوز بنانا ہو، پڑھائی کرنا ہو یا یوگا کرنا ہو، ذہل آپ سے اتنا ہی خوش ہوگا۔ آپ کی کنڈلی میں خراب ہونے کے باوجود آپ کو بہترین نتائج دے گا۔ مقدر اور قسمت اپنی جگہ، لیکن جب آپ مسلسل محنت کرتے ہیں تو قسمت بھی آپ کا ساتھ دینے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ اس 68 نے آپ کو گرایا بھی ہوگا، آپ کو یہ سچ بھی دکھایا ہوگا کہ جنہیں آپ اپنا سمجھتے تھے وہ دراصل میں آپ کے تھے ہی نہیں۔ آپ کے کچھ رشتے ٹوٹے ہوں گے، کچھ بریک اپس ہوئے ہوں گے، کچھ لوگ آپ کی زندگی میں آئے ہوں گے اور کچھ چلے گئے ہوں گے۔ اسے کارمک مقصد کہتے ہیں۔ جس انسان نے آپ کی زندگی میں دکھ یا سکھ لے کے آنا ہے وہ آ کر رہے گا۔ آپ اسے نہ روک سکتے ہیں، نہ زبردستی ٹھہرا سکتے ہیں۔ یہ 67 آپ کو بہت کچھ دے کر جانے والی ہے۔ چونکہ ذہل آپ کے چوتھے اور 8ویں گھر کو دیکھ رہا ہے تو چوتھا گھر آپ کے سکھ اور جائیداد کا ہے۔ وہ سکھ جس کی پچھلے عرصے میں کمی محسوس ہو رہی تھی، اب وہ دوبارہ لوٹ کر آئے گا۔ اگر آپ کوئی زمین، جائیداد یا پراپرٹی خریدنے کا سوچ رہے ہیں یا کنسٹرکشن کا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ 11 مہینے اس کام کے لیے نہایت بہترین ہیں۔ اگر آپ اپنے گھر والوں یا فیملی سے دور تھے اور واپس آنا چاہتے تھے تو اس کے بھی قوی امکانات ہیں۔ 8واں گھر گہری سوچ اور چھپے ہوئے علوم کا ہے۔ اس وقت آپ کی نالج میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ آپ کی زندگی کو اتنی گہرائی سے سمجھنے لگیں گے کہ آپ کو اس بات سے فرق پڑنا بند ہو جائے گا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ وہ لوگ جو آپ پر تنقید کر رہے ہیں کل غائب ہو جائیں گے۔ اس لیے اپنا سارا فوکس اپنے کام پر رکھیں۔ کیریئر کے لحاظ سے ذہل کی 10ویں نظر آپ کے 11ویں گھر پر ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پروموشن ملنے کے واضح چانسز ہیں۔ 9 اکتوبر سال 2026 کے بعد جب ذہل اپنے ہی نکشتر میں آئے گا تو آپ کی زندگی میں کوئی بڑا اور شاندار اپرچونٹی آ سکتی ہے۔ کسی بڑے ٹرانسفر یا مقام میں تبدیلی کے حوالے سے بھی اشارے مل رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ میری ایک نصیحت پلے باندھ لیں، خاص طور پر جب تک ذہل بدھ کے نکشتر عطارد میں ہے۔ یہ اپنی زبان اور اپنی باتوں پر سخت کنٹرول رکھیں۔ پارٹنرشپ میں، محبت کے معاملات میں یا نئی دوستیوں میں کسی کو ایسی بات نہ کہیں جو بعد میں آپ کے لیے پچھتاوے کا باعث بنے۔ اور جاتے جاتے یہ ذہل آپ کے وہ تمام رکے ہوئے کام پورے کروا دے گا۔ جو پیسے کہیں پھنسے ہوئے تھے وہ واپس ملنے کی امید ہے۔ اور اگر آپ کسی کورٹ کچہری یا قانونی معاملات میں الجھے ہوئے تھے تو فروری سے پہلے ان کے ختم ہونے کے پورے چانسز ہیں۔ روحانیت اور مراقبہ کے لیے یہ وقت اچھا ہے، لیکن اگر آپ سگریٹ نوشی یا کسی بھی قسم کے نشے کے عادی ہیں تو ذہل کی 67 میں اسے جتنا ہو سکے کنٹرول کریں، کیونکہ یہ چیزیں آپ کے اورا کو شدید نقصان پہنچاتی ہے۔ جو بھی فیصلہ کرنا ہے اسے سوچ سمجھ کر کریں اور جلدی کریں، 10 بار سوچنے میں وقت ضائع نہ کریں۔ دوستو، یہاں تک تو ہم نے ستاروں، نکشتروں اور نجوم کی بات کی جو کہ ہمیں حالات کا ایک اشارہ دیتے ہیں، لیکن بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان اور عقیدہ اس کائنات کے اس رب پر ہے جس نے ان ستاروں کو پیدا کیا اور ان کی گردش کو مقرر کیا۔ ہم جانتے ہیں کہ ستارے کسی انسان کی تقدیر نہیں بدل سکتے۔ تقدیر بدلنے کا اختیار صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات کے پاس ہے۔ جب ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ آنے والا وقت آزمائش کا ہو سکتا ہے یا ہم پر کوئی مشکل وقت چل رہا ہے تو ایک مسلمان کے پاس جو روحانی ہتھیار ہے وہ دنیا کے کسی اور علم میں نہیں مل سکتا۔ اس لیے ان 11 مہینوں میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ذہل کے کسی بھی منفی اثر سے محفوظ رہیں اور صرف کامیابیاں سمیٹیں تو اپنی زندگی کو اسلامی تعلیمات کے مطابق ڈھال لیں۔ سب سے پہلا اور اہم کام یہ کریں کہ اپنی 5 وقت کی نمازوں کو ہر حال میں قائم کریں۔ نماز ایک ایسی ڈھال ہے جو انسان کو ہر مصیبت اور پریشانی سے بچاتی ہے اور دل کا وہ سکون عطا کرتی ہے جس کی تلاش میں لوگ بھٹکتے پھرتے ہیں۔ اس کے بعد اپنے دن کا آغاز اور اختتام استغفار سے کریں۔ روزانہ کم از کم 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ اس وقت آپ کے اعصاب اور نفسیات پر بوجھ پڑ سکتا ہے، اس لیے اپنے گھر کے ماحول کو پاکیزہ رکھیں۔ روزانہ اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت خود کریں یا کسی ڈیوائس پر لگا کر رکھیں۔ سورہ بقرہ میں اتنی روحانی طاقت ہے کہ یہ گھر سے ہر قسم کی نحوست، منفی توانائیوں، حسد اور جادو تک کے اثرات کو جڑ سے اٹھا پھینکتی ہے۔ اس کی برکت سے آپ کے گھر میں سکون آئے گا اور آپ کی طبیعت
میں جو چڑچڑاپن یا سستی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اور ایک بہت ہی نہایت اور مجرب طاقتور عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں، خاص طور پر جو سفید پوش ہیں اور 2 وقت کی روٹی کے لیے پریشان ہیں، تو آپ صدقہ دینے کی عادت اپنائیں۔ یاد رکھیں، صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور آنے والی بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ ضروری نہیں کہ آپ لاکھوں روپے دیں، آپ اپنی حیثیت کے مطابق کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، کسی ضرورت مند طالب علم کی فیس دے دیں یا کسی مستحق کی خاموشی سے مدد کریں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کی زندگی کے اتنے بڑے بڑے طوفانوں کو خاموشی سے ٹال دے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔